مشل اسٹرا ون دا ٹاس ڈسائڈیڈ بیٹ فرسٹ میں جو کہ مچ سے تعلق گیند کرائیں گے. سدیس سمالانی سامنا کر رہے ہیں غنی, کٹ کر دیا ہے. سدیس بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں غنی, کٹ کر دیا سائڈ ایج لگتے ہوئے سلپ میں بیلنس بھی نہیں آیا ہے. محمد وسیم شاٹ, محمد وسیم کٹ کر دیا ہے پوائنٹ. زبیر بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں وسیم, وسیم دا ڈینجر مین سکس انٹو دا سٹینڈ. زبیر بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں وسیم, شاٹ کافی تیز شاٹ, گراؤنڈ شاٹ چار رنس کے لیے لیگ کی جانب کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں الائم بش, کٹ کر دیا ہے پوائنٹ کی جانب. دل دائرے کا آخری گیند سامنا کر رہے ہیں وسیم دا ڈینجر مین شاٹ, آخری الائم بش, اوور پچ ڈیلیوری, فیلڈر کے ہاتھ سے بال چھوٹ گیا, چار رنس مس فیلڈنگ. فیلڈر سے چار رنس کے لیے دوسرا بال, لائن بس شاٹ, بال ہوا میں سیدھی فیلڈر کے ہاتھوں میں. سدیس اپنے دوسرے اوور کا لاسٹ بال کرائیں گے. محمد وسیم سامنا کر رہے ہیں پوائنٹ کی جانب تیز شاٹ چھ رنس کے لیے. ناصر اوور پچ ڈیلیوری, سلو بال تھا چھ رنس کے لیے اٹھا کے, او سلو بال مکمل طور پر بیٹ. مین بیٹسمین وسیم کو تین واٹسن بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں نصر اللہ, شاٹ نصر اللہ چار رنس کے لیے. بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں نصر اللہ, اٹھا کے کھیلے ہیں مڈ وکٹ کی طرف, شاندار بیوٹیفل شاٹ انٹو دا سٹینڈ. بولنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں ناصر, او بیوٹیفل. شہزاد بولنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں ناصر, ایک اور چکا لیگ کی جانب اٹھا. شہزاد بولنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں شاٹ, اٹھا کے کھیلے ہیں بال ہوا میں چھ رنس کھیلتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں نصر اللہ, نصر اللہ کٹ کر دیا ہے پوائنٹ کی جانے, بال ہوا میں فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ. سدیس بال کرا رہے ہیں, سدیس سامنا کر رہے ہیں ناصر, سائڈ ایج آؤٹ. سامنا کر رہے ہیں ان کا ملک شاہ رخ جو کہ ٹیم کے کپتان ہے, اٹھا کے کھیلے ہیں ملک شاہ رخ نے, او دا بیوٹیفل کیچ. ندیم واٹسن شاندار شاٹ فتواغ سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں ان کا فدا, شاٹ بائے فدا. اس بار موت فین بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے اوور پچ ڈیلیوری انٹو دا سٹینڈ سیٹ شاٹ. زبیر احمد بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے ان کا سامنا کر رہے ہیں خالد, شاٹ کٹ کر دیا ہے پوائنٹ کی مت, اور اننگز کا لاسٹ بال ان کا سامنا کر رہے ہیں خالد. سائڈ ایز لگتے شہید جبار کی جانب سے فرسٹ بال آف سیکنڈ اننگز, کٹ کر دیا ہے محمد شہزاد نے ان کے نشان سے دوڑتے ہوئے. ایک آسان سا کیچ سلپ کے نشان سے دوڑتے ہوئے سامنا کر رہے ہیں ان کا چھمے, گراؤنڈ شاٹ بیوٹیفل شاٹ چار رنس کے لیے. بولر بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے ان کا سامنا کر رہے ہیں, او شاٹ الاوا سکس انٹو دا سٹینڈ, ان کا سامنا کر رہے ہیں شاٹ بگ اٹ سکس انٹو کا. بالنگ کے نشان سے دوڑتے ہوئے بالنگ کے نشان سے دوڑتے ان کا سامنا کر رہے ہیں, او شاٹ ایک اور چھکا سلبرٹ کے بلے سے اٹھا. خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں مشل اسٹار مستنگ, ایک اور شاندار شاٹ مڈ وکٹ کی جانب. نشان سے دوڑتے ان کا سامنا کر رہے ہیں سلمان دا ڈینجر مین بیٹسمین, بیوٹیفل شاٹ چھ رنس انٹو کرنے کا فیصلہ کیا ہے.
और शॉट इस बार कवर कराने में कामयाब रहे थे, जिसमें कम से कम स्कोर दिए थे उसने, कट कर दिया एक आसान सा कैच तमाम हुए थे। नासिर बॉलिंग निशान से दौड़ते हुए शॉट सीधे बैट से, छे तो उनका सामना कर रहे हैं बेस्ट लेफ्ट हैंड बैटर, उठा के कह रहे हैं बॉल हवा में मिस फील्ड, रेंजर मैन बैट्समैन विकेट पे मौजूद, शॉट फुल टॉस बॉल, बॉलिंग निशान से दौड़ते हैं उनका सामना कर रहे हैं फहीम, उठा के कह रहे हैं छह रन के लिए सलमान, और अपने एक्सपीरियंस का शॉट नदीम वॉटसन का सामना कर रहे हैं नदीम वॉटसन, बच का अब उनको मजीद 43 रन चाहिए 12 गेंदों पे, फहीम स्लो पिच बॉलिंग निशान से दौड़ते हुए शॉट उनके सीधा फील्डर के हाथ में तम लेके आए थे, ओ स्लो वन मान जो कि 4 बॉल में सिर्फ 2 रन दे में, और ये रहमान बैक टू बैक 2 sixes इन द रो, साथ मिलते हैं इंशाल्लाह कल, आज का मैच मशाल स्टार जीत गया है।